और आज मुफ्ती साहब सोशल मीडिया पर एक क्लिप बहुत तेजी के साथ वायरल हो रहा है। हिंदुस्तान मुख्तलिफ शहरों से मेरे पास कॉलें आ रही हैं, लोगों ने बड़ी हौसला अफजाई की, मुबारकबादियां पेश की और कुछ मुखालिफिन की भी कॉलें आई, मसलक के गद्दारों की भी कॉलें आई, तरह तरह की बातें हुई। खैर हमें हर एक का जवाब नहीं देना, अर्ज करना यह है, वक्त ज्यादा नहीं, अल मुख्तसर सुने कि हम मसलक के आला हजरत के वफादार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत के गुलाम हैं और मसलक के आला हजरत के वफादार हैं। हमारी जान चली जाए हमें परवाह नहीं, मगर हमें किसी हाल में यह बर्दाश्त नहीं कि मसलक के आला हजरत के खिलाफ कोई अपनी जबान खोले। अल्हम्दुलिल्लाह हम कल भी मसलक के आला हजरत के वफादार थे और आज भी हम मसलक के आला हजरत के वफादार हैं और सुबह क़यामत तक इंशाअल्लाह हम मसलक के आला हजरत के वफादार रहेंगे, आला हजरत की तालीमात को आम करते रहेंगे। अरे हम जहां अपनों में आला हजरत का जिक्र करते हैं, मसलक के आला हजरत की बात करते हैं, वहां गैरों में भी जाके हम आला हजरत के मसलक की बात करते हैं, आला हजरत की तालीमात को आम करते हैं। मेरे पीरो मुर्शिद ताजुश्शरिया ने तो हमें ये दर्ज दे दिया है कि जहां में आम पैगाम शाहे अहमद रजा कर दे, पलट के पीछे देखे, फिर से तस्दीदे वफा कर दे, नबी से जो हो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे, पितर मातर बिरादर जानो मालूम पर पिता। जहां में आम पैरा में शहे अहमद रजा कर दे, पलट के पीछे देखे, फिर से तस्दीदे वफा कर दे। दौरान तकरीर आपने देखा कि मैंने मसलक के आला हजरत पे बात की, तो वहां कुछ मसलक के आला हजरत के गद्दार थे जिन्होंने मुझे रोका और उनका यह एतराज था कि ये पांचवा मसलक कहां से आया। मसलक चार है, पांचवा कोई मसलक नहीं, उनका यह एतराज था। तो मैं आज के जलसे से ये बताता कि मसलक के आला हजरत नबी पाक का तो इरशाद आपने सुना होगा, मा अना अलैहि वसहब, नबी पाक के इस फरमान की जदीद ताबीर है मसलक के आला हजरत, मसलक के अहले सुन्नत की ताबीर है मसलक के आला हजरत, और मसलक के सवाब आजम की ताबीर है मसलक के आला हजरत। और मसलक के आला हजरत का यह नाम जो लिया जाता है, सुन ले कान खोल, ये नाम जरूरियात दीन के मुनकिर और नबी पाक अलैहिस्सलाम के गुस्ताखों से इम्तियाज के लिए ये नाम वजूद में आया। और एक बात सुन ले कि मसलक के अहले सुन्नत का ताल्लुक अकायद दीनिया से है, अकायद से इसका ताल्लुक है और फिक़ही, फुरूई और इज्तिहादी मसाइल इसमें शामिल हैं। और खुलासा करूं कि मसलक के अहले सुन्नत का दूसरा नाम मसलक के आला हजरत, मसलक के अहले सुन्नत की पहचान है मसलक के आला हजरत। और ये वही मसलक है जो अहदे रिसालत से लेकर आज तक सारी दुनिया के मुसलमान इससे वाबस्ता रहे। और बहुत बाद में जब फिक़ही, फुरूई और इज्तिहादी मसाइल में दलाइल की बिना पर इसी मजहब से वाबस्ता फुक़हा के चार मज़ाहिब वजूद में आया, जिसको मज़हब हनफी कहा जाता है, मज़हब इमाम आज़म, जिसको हम मसलक इमाम आज़म भी कहते हैं, मज़हब मालिकी, मज़हब शाफ़िई, मज़हब हंबली, ये चार मज़हब वजूद में आए। मगर एक बात सुन ले कान खोल, ये चारों मज़ाहिब हक पर है
اور ان چاروں مذاہب میں اختلاف جو ہے وہ فقہی فروعی اجتہادی مسائل میں. اگر ہم عقائد میں دیکھیں تو سب کا مسلک اہل سنت والجماعت، وہ چاہے امام اعظم ہو، چاہے وہ امام مالک ہو، چاہے امام شافعی ہو، چاہے امام احمد بن حنبل ہو. تمام مجددین اسلام، تمام اہل اسلام کا، تمام بزرگوں کا مسلک اہل سنت. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس دور میں مسلک کی نسبت جو اعلیٰ حضرت کی طرف کی گئی اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ کو کان کھول کے سن لیں. اس کی وجہ یہ ہے، آپ دیکھیے 14ویں صدی ہجری میں جب اسلام پر شدید حملے ہوئے، جب اسلام کے خلاف آوازیں اٹھی، سب سے پہلے تقویۃ الایمان میں اسماعیل دہلوی نے کہا کہ تمام اولیاء اور تمام انبیاء وہ اللہ رب العزت کے سامنے ذرہ ناچیز سے کمتر ہے، اور کہا کہ ہر مخلوق بڑا ہو یا چھوٹا، یعنی نبی ہو یا ولی، وہ اللہ کی شان کے سامنے جماعت سے بھی زیادہ ذلیل ہے. معاذ اللہ. سر سید خان علی گلی کا اعلان ہوا کہ جنت و دوزخ، جزا و سزا، وحی ربانی، جبرائیل اور میکائیل اور دیگر فرشتوں کا کوئی وجود نہیں ہے. ادھر مرزا غلام احمد قادیانی نے ایک طرف جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کو گالیاں دی، دوسری طرف اپنے آپ کو نبی کہلوایا. آپ دیکھیے مولوی شبلی دیوبندیت کا بے دھڑک پرچار کر رہے تھے، مولانا اشرف علی تھانوی نبی پاک علیہ السلام کے علم کو جانوروں اور پاگلوں اور بچوں کے علم کے برابر قرار دے رہے تھے. رشید احمد گنگوہی نے اللہ رب العزت کے متعلق جھوٹ بولنے کا گندا عقیدہ پھیلایا. قاسم نانوتوی نے نبی پاک علیہ السلام کے بعد بھی نیا نبی پیدا ہو سکنے کا سوچ ہوگا. میرے بھائی چاروں طرف جو ہے نیچریت، وہابیت، صلح کلیت، نقیت کی کالی گھٹائیں چھائے ہوئی تھی. اس دور میں تیرا باپ میدان میں نہیں آیا تھا، اس دور میں تیرا پردادا میدان میں نہیں آیا تھا، کوئی وقت کا لیڈر میدان میں نہیں آیا تھا. اس دور میں اگر کوئی میدان میں آیا تھا تو بریلی کا امام احمد رضا میدان میں آیا تھا، اور احمد رضا نے ان تمام فتنوں کو جواب دے دیا کہ دل کے رضا ہے خنجرے خوخار پر کے بعد آبا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کرے. امام نے کہا یہ رضا کی نیزے کی مار ہے، کیا تو کے سینے میں دار ہے، کسی چار چوئی کا دار ہے کہ یہ بار بار سے پارا. رضا ہے خنجرے خوخار پر کے بعد آدھا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کرے. تو اس طرح کے تھے. اللہ اکبر. اگر کسی نے یا رسول اللہ کہا اس کو مشرک کہا جا رہا تھا، کسی نے یا غوث المدد کہا اسے مشرک کہا جا رہا تھا، کسی نے دولہا کے سر پہ صحرا باندھا اسے مشرک کہا جا رہا تھا. اولیاء اللہ کے مزارات پہ حاضری دینا یہ اس کو جرم کہا جا رہا تھا. اولیاء اللہ کے مزارات پہ چادر چڑھانا یہ جرم کہا جا رہا تھا. مزارات اولیاء پہ حاضری دینا اس کو جرم کہا جا رہا تھا. جب پورے ہندوستان کی فضا نیچریت، وہابیت، صلح کلیت کی تیز و تند آدمیوں سے غبار آلود ہو چکی تھی، اس وقت میں میرے امام نے جہاد بالقلم فرما کے فتنہ دیوبندیت، فتنہ نقیت، فتنہ وہابیت، ان تمام فتنوں کی میرے امام نے سرکوبی فرمائی اور اہل سنت اور مسلک اہل سنت کی حفاظت کا ایک بے مثال کارنامہ انجام دیا. اور یہی وجہ ہے کہ آج میرے امام کا نام سنی اور وہابی، سنی اور دیوبندی، سنی اور قادیانی، ان تمام کا باطلہ کے درمیان فتح امتیاز بن گیا ہے. اللہ اکبر. یہی وجہ ہے کہ آج مسلک کی نسبت اعلیٰ حضرت کی طرف کی جاتی ہے. یہ کوئی نیا مسلک نہیں، یہ وہی مسلک ہے جو صحابہ کا مسلک ہے، جو بزرگان دین کا مسلک ہے، جو چاروں ائمہ کا مسلک ہے. وہی مسلک اہل سنت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت ہے. اور آپ بھی اگر اپنے آپ کو مسلک اہل سنت سے بتاتے ہو تو آپ کو بھی دور حاضر میں مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگانا ہوگا اور آپ کو یہ کہنا ہوگا کہ لاکھ چلتے رہے دشمنان رضا کم نہ ہوں گے کبھی، مدحان رضا کہہ رہے ہیں سبھی عاشقان رضا مسلک اعلیٰ حضرت. سلام.